علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو اس وقت میں گلستان جوہر کے بریج کے پاس ہوں اور یہ سروس روڈ, وہ سروس روڈ, اس کے آگے سروس روڈ, اس کے آگے سروس روڈ, انڈر پاس کے برابر میں سروس روڈ, ادھر کے سروس روڈ, یہ ساری صورتحال میں دیکھتا ہوں اور آپ کو ساری ایک ہی ویڈیو میں ساری جو ہے نا تفصیل بتاتا ہوں. یہ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی لیکن آپ کو ساری تفصیل بتاؤں گا. بہت اہم رپورٹ ہے, یہ رپورٹ تو خیر نہیں ہے لیکن میرا ایک تجزیہ ہے. تو یہ ابھی فی الحال جو ہے نا, یہ ابھی فی الحال بائنڈر اس میں جو ہے نا لگا ہے اور بائنڈر کے بعد جو ہے نا اس کو جب یہ تھوڑا سا اور دب جائے گا تو اس کے اندر جو ہے نا